गुज़श्ता दिनों से हमारे चैनल पर आपकी तरफ से ज़्यादा इसरार किए जाने वाले सवालात में से कुछ उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर अहमद रफ़ीक अख्तर से मुलाकात और तस्बीहात के हसूल से मुतल्लिक थे। इन दोनों चीज़ों में आपकी रहनुमाई के लिए मैं आपको बताता चलूँ कि तस्बीह हासिल करने के लिए आप alamat.com को विज़िट कर लें। वहाँ जाकर आप तस्बीह फॉर्म फिल कर लें या व्हाट्सएप पर रब्ता कर लें। बाकी उस्ताद से मुलाकात के लिए जो राब्ता नंबर अवेलेबल हैं वो भी आपको उसी वेबसाइट से मिल जाएंगे। मज़ीद आपकी आसानी के लिए आज की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में पहले दो लिंक्स तस्बीहात और उस्ताद से मुलाकात के सिलसिले में दिए गए हैं ताकि आप आसानी से उन तक रसाई हासिल कर सकें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जिस तरह आपने अपनी मोहब्बत और खुलूस से इस चैनल को रिस्पॉन्स दिया है उसी तरह हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी लोग भी इस चैनल से इस्तिफादा हासिल कर सकें। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की वीडियो में उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर अहमद रफ़ीक अख्तर से पूछी जाने वाला सवाल नोट्स की शक्ल में ये है कि नमाज़ें पढ़ने, रोज़े रखने और अल्लाह का जिक्र करने के बावजूद वो सुकून नहीं मिल पाता जो लोगों को अमन देता है। वो कौन सी ऐसी कमी है जिसकी वजह से हमें सुकून नहीं मिल पाता। तस्बीहात से जुड़े बाकी सवालात पर मबनी वीडियोस के लिंक्स इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। साथ ही साथ ऑफ द रिकॉर्ड उर्दू के फेसबुक पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, जहां पर जल्द ही उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर अहमद रफ़ीक अख्तर के कंप्लीट लेक्चर्स को इसी तरह कुरान पाक की आयात और अहादीस के रेफरेंसेस के साथ अपलोड किया जाएगा। इसके अलावा इस चैनल पर आपकी लर्निंग के लिए क्विज सेशन का आगाज किया गया है। आप सवालात हमारे चैनल के कम्युनिटी टैब से तलाश कर सकते हैं। मजीद आपकी आसानी के लिए क्विज का लिंक भी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। हमारे फेसबुक पेज को आप फॉलो जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस को देखने में आसानी रहे। किताब करीम का जिक्र किया तो फरमाया नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, हमने ही इस जिक्र को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले। तो खातिन हज़रात, मसला ये होता है कि बाज़ चीज़ों में मैनरिज़म, अदायगी, अंदाज ऐसे डेवलप होते हैं कि हम उनमें कोई पर्सनल टच नहीं ला सकते। कोई पर्सनल टच उसमें इसलिए नहीं आ सकता कि हमारे हवास में, होश में कोई ऐसी फ़िक्री तवज्जुहात नमाज पढ़ने में शामिल नहीं होती। इसी तरह कुरान हकीम को हम वैसे दस्तूरन और इखलाकन पढ़ना शुरू कर देते हैं और पढ़ के गुजर जाते हैं। हमें उसके फ़हमो फ़िरासत से भी कोई दिलचस्पी नहीं होती। यहाँ कुरान हकीम ने एक ज़बारे की तो शुरुआत ही ऐसे की है और उसमें एक मखसूस तर्ज भी बताया। फरमाया उतलु मा उहिया इलैका मिनल किताब, के कुरान की तिलावत करो। ये तुम्हें अवामर और नहीं से जान, जब तिलावत का कहा जाता है तो कुरान के बारे में ये भी कहा जाता है कि भाई जो कुरान में लिखा उसको समझो और उस पर गौर करो और इस पे इसकी आयत पर अपने आप को कायम करो। वह हाकिम सलात, और नमाज कायम करो। इन्ना सलात तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, कि ये तुम्हें फोश और मुनकर से रोक देगी। वला ज़िक्रुल्लाह अकबर, वला ज़िक्रुल्लाह अकबर। देखिए खुदा ने ख़ुसूसन कहा कि नमाज हक है, पढ़ो, कुरान पढ़ो, मगर मेरी याद। अच्छा, ज़िक्र और याद में थोड़ा सा फ़र्क होता है। वो एक दस्तूर है कि आपको पता नहीं लगता कि किसी से आपको कितनी मोहब्बत है, क्या आपको खुदा से मोहब्बत है कि नहीं है। ये जो असली रसूख है अल्लाह का इंसानी दिलों में, वो खौफ व हिरास का नहीं है। अल्लाह ये नहीं चाहता कि आप खौफ व हिरास से या डर से मेरी मोहब्बत इख्तियार करो। खुदा का कहना ये है कि मैं तकवा और तहारत से नहीं बल्कि आपके दिलों के ख्याल से ज़्यादा मुतासर होता हूँ कि हाउ डू यू लव मी एंड हाउ मच डू यू लव मी। और मेरी रिस्पेक्ट जो है, अगर आप डरते रहोगे तो एक वली अल्लाह बड़े डरते थे अल्लाह से, जब वो फौत हो गए तो पहुँचे तो किसी दूसरे वली ने उनको ख्वाब में देखा, कहा भाई क्या बनी ऊपर। तो देखा अल्लाह मियाँ ने कहा यार तुझे मेरा खौफ ही याद था, तुझे मेरी और कोई चीज़ याद नहीं थी, ना मेरी मेहरबानी, ना रहमान व रहीम व करीम व सलाम व मोमिन, कुछ भी याद नहीं था। तो अब यहाँ भी डरता रहो, मैंने नहीं तुझे डराया। तो
تو خداوند کریم نے جب یاد کا ذکر کیا تو یاد بالکل یہ کہ تو نبی دانی حلول شوق پہ بھی لفظ وصل، ملاقاتوں سے نا شوق ختم ہو جاتا ہے، چیز حیات دوام سوختہ لینا تمام۔ ہاں اگر تم نے زندہ رہنا ہے اور محبت محبوب کو زندہ رکھنا ہے تو جدائی میں رکھنا۔ دس از دی اونلی ٹیسٹ آف لو۔ وصال اور قربت جو ہے محبت کا امتحان نہیں ہوتی، جدائی ہوتی ہے۔ اصول یہ ہے کہ جو آپ کو تنہائی اور جدائی میں جو زیادہ یاد آتا ہے اسی سے محبت ہوتی ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ اپروچ صحیح کرو۔ یو شوڈ لو می، آئی ایم ناٹ دیئر، یو ڈونٹ سی می، میں ایبسنس میں ہوں، مجھے پتہ ہے تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، تمہاری اس قابل نہیں ہے، مگر احساس محبت تو رکھو نا اپنے دل میں میرے لیے۔ جبر و قدر کی ساتوں سے مجھے نہ دیکھو، مجھے اس خیال سے دیکھو جیسے ماں باپ کو دیکھتے ہو، جیسے اپنی بہن بھائیوں کو دیکھتے ہو۔ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ، مجھے ایسے میری یاد کرو جیسے آبا و اجداد کی کرتے ہو، بڑے پیار سے، ان سے محبت سے۔ او اشد ذکر، ذرا زیادہ کرو، ذرا زیادہ کرو۔ خدا یہ چاہتا ہے کہ ذرا زیادہ یاد کرو تاکہ مجھے پتہ لگے کہ تم دنیا میں سب سے زیادہ مجھ سے محبت رکھتے ہو۔ پھر وہ آپ کی خامی نہیں دیکھے گا، وہ آپ کو کسی الجھن میں پڑنے نہیں دے گا۔ دس از واٹ ہی وانٹس فرام یو۔ وہ بڑے افسوس کا اظہار کرتا ہے، آپ کو پتہ ہے اللہ حسرت بھی کرتا ہے، اللہ حسرت کرتا ہے۔ یا حسرتن علی العباد، اے لوگوں مجھے افسوس ہے تم پر، میں ہی تو ہوں۔ اگر تم غور کرو، عقل کرو تو میں ہی تو ہوں، میں ہی تمہیں زندگی دیتا ہوں، میں ہی تمہیں موت دیتا ہوں، میں تمہیں پہلا سانس دیتا ہوں، آخری بھی میں ہی دیتا ہوں، میں تمہارے بیچ کے عرصے میں بھی میں ہی حکمران ہوں، میں ہی تمہاری نگہداشت خطرات سے کرتا ہوں۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، میں ہی مرض دیتا ہوں، میں ہی شفا دیتا ہوں۔ وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ، میں ہی عزت دیتا ہوں، میں ہی تمہیں ذلت دیتا ہوں، میں تمہیں بچے دیتا ہوں، میں تمہیں بیویاں اور خاوند دیتا ہوں۔ اے نسل انسان اگر غور کرو تو اس زمین کی تمام جزیات جو تمہیں نصیب ہوتی ہیں یہ تمہیں بندوں سے نہیں مجھ سے ملتے ہیں۔ میں چاہوں تو تمہارے میں کوئی چیز ملے گی، میں نہ چاہوں تو تمہیں نہیں ملے گی۔ پھر زیادہ امپورٹنٹ کون ہوا؟ کون امپورٹنٹ ہوا؟ جو اول و آخر زندگی دے رہا ہے اس سے بڑا کون امپورٹنٹ؟ جب آپ کو اندازہ ہی نہیں کہ کون امپورٹنٹ ہے تو آپ کا دین کیا، مذہب کیا ہوگا؟ You have to set your mind on one total truth and reality, and that is very simple, that God is the top priority of your intellect and heart. اس کے علاوہ خدا آپ سے کچھ بھی نہیں چاہتا۔ اِنَّا هَدَيْنَا السَّبِيلَ، ہم نے تمام عقل و شعور تمہیں اس لیے بخشا ہے، یا ہمیں مان لو تہہ دل سے یا ہمارا انکار کر دو۔ دیکھو بڑا خوش مزاج ہے، ان کو کوئی عرض نہیں، انکار کر۔ ایسے ماننے سے نہ ماننا بہتر۔ وہ کافر کو برا نہیں سمجھتا، کافر کو برا نہیں سمجھتا۔ جب تک کوئی شخص زندہ ہے اور لرن کر رہا ہے وہ اسے برا نہیں سمجھتا، وہ اسے برا نہیں سمجھتا۔ ہاں مگر جو عقل اس نے ہمیں عطا کی ہے اس کا انجام اور رسوخ مانتا ہے۔ آپ کا خیال دماغ آپ کا ہے، آپ کا خیال ہے زندگی اور اس کا، وہ تو کہتے ہیں یہ امانت ہے، اور تھوڑے سے عرصے کے لیے نیک بختوں میں نے تمہیں دماغ دیا، تھوڑا سا ٹائم دیا، میں نے اس دماغ کا ایک ان عرضنا الامانۃ، ہم نے امانت دیا تمہیں۔ کتنی عجیب سی بات ہے کہ ہم امانت کو اپنی میراث سمجھ کے اسے الٹے سیدھے مقاصد میں لگائے جاتے ہیں۔ اس امانت کا صرف ایک اس نے انجام رکھا، اِنَّا هَدَيْنَا السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، چاہو تو ہمیں مانو، چاہو تو انکار۔ ہی از ناٹ انٹرسٹڈ۔ میں بتا لوں آپ کو، آپ کے انکار کے باوجود اس کو کچھ بھی نہیں ہوگا، کہتا نہیں مجھے کوئی پرواہ نہیں، میں نے تو اپنی دی ہوئی امانت کا رزلٹ طلب کرنا ہے۔ اِنَّا هَدَيْنَا السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، چاہو تو مجھے مانو،
چاہو تو میرا انکار کر دو. ویسے بائی روے آخری میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کا خیال یہ ہے کہ وہ اسلام کی فتح میں دلچسپی رکھتا ہے یا اسلام کو بڑا کرنے میں دلچسپی رکھتا ہے یا وہ اہل کفر کو سارے مقام، اس کو ایسی کوئی دلچسپی نہیں. وہ اخلاص کی طلب کر رہا ہے، محبت کی طلب کر رہا ہے انسانوں میں. کسی نے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ فرمایا جب زمین پر ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا نہیں رہے گا. زمین کا تو حال ہی ہے، 7 ارب میں سے اگر ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا شخص موجود ہے تو زمین موجود ہے. جب وہ نہیں رہے گا تو زمین نہیں رہے گی. اتنا لوسٹ معیار خدا نے زمین کا رکھا ہوا ہے، اور کیا برکت ہو اگر اتنے سارے لوگ خدا کی یاد میں چلے گئے. سبحان. آف دا ریکارڈ چینل کو بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ استاد محترم پروفیسر احمد رفیق اختر کے لیکچرز کو ود ریفرنسز آپ تک پہنچایا جائے تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو. اس ویڈیو میں اس ایڈیشن کے بارے میں اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا، اور اس چینل کو آپ سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ایسی ساری ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں.